This hadith is brought to you by Zia Mix Nimco. Direct nahi, indirect. Sayyidina Abdullah bin Amr رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے والدین کو گالی دینا کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ صحابہ نے حیرت سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی اپنے والدین کو بھی گالی دیتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جب کوئی کسی کے باپ کو گالی دیتا ہے تو جواباً وہ پلٹ کر اس کے باپ کو گالی دیتا ہے یا اس کی والدہ کو گالی دیتا ہے تو وہ جواب میں اس کی والدہ کو گالی دیتا ہے۔